बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सनान और आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे कौम की मासूम बेटी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के जिक्र से। आपको बताएं कि सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी और वकील क्लाइव स्मिथ की डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से 20 साल के बाद फोर्ट वर्थ शहर में वाक़ वफाकी जेल FMC कार्सल में मुलाकात हुई है। इस मुलाकात का अहवाल थोड़ा सा मैं इन डिटेल आपको बताना चाहूँगी कि ये मुलाकात बज़ाहिर तो हमें ये खुशी महसूस हो रही है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को उनकी बहन डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी से मिलने दिया गया। 20 साल के बाद उनकी ये मुलाकात हुई, लेकिन ये कैसी मुलाकात थी कि जिसमें बहन बहन से हाथ भी नहीं मिला सकी। एक ऐसी मुलाकात थी कि जिसमें एक बहन दूसरी बहन से गिले शिकवे भी ना कर सकी और उससे गले भी ना लगा सकी। ये कैसी मुलाकात थी कि जिसमें एक बहन को अगर आवाज़ नहीं आ रही और वो मुसलसल ये चीख रही है, चिल्ला रही है कि मुझे इस जहन्नुम से बाहर निकालो, तो दूसरी बहन बेबस है, दूसरी बहन ज़ारो कतार सिर्फ रो रही है। 2.5 घंटे पर मुहित ये मुलाकात थी जिसमें सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की जानिब से ये कहा गया कि मुझे इस जहन्नुम से बाहर निकालो। डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी उनको अपने बच्चों के हवाले से भी नहीं बता सकें कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बच्चे कैसे हैं। उनको इस तरीके की भी इजाज़त नहीं थी कि वो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बच्चों की तस्वीर ही उन्हें दिखा सकें। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की किस्मत किस कदर जो है उस पर अफसोस होता है, उस पर रहम आता है कि उन्हें तो ये तक मालूम नहीं कि उनकी वालिदा इस दुनिया से जा चुकी हैं। नाज़रीन, ये अफसोसनाक मुलाकात जिसमें यकीनन बहुत दुख भी है, बहुत दर्द भी है और जिसमें डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का जो बज़ाहिर रूप, जो अहवाल उनका दिखाई दे रहा था डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी को, उसके हवाले से यही बताया गया है कि उनके सामने के दांत भी गिर चुके हैं और ये दांत उनकी उम्र की वजह से नहीं गिरे, ये दांत जो उन पर जेल में हमला हुआ है उसके नतीजे में गिरे हैं। उनके सर पर शदीद चोट है जिसकी वजह से उनकी समात में भी जो है वो खलल महसूस हो रहा है, वो सुन भी नहीं पा रही। यकीनन डॉक्टर आफिया सिद्दीकी बहुत मुश्किल में है जो वो बार बार एक ही लफ्ज़ दोहरा रही हैं कि मुझे इस जहन्नुम से बाहर निकालो। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने इस मुलाकात का जो अहवाल बताया है उसमें मुख्तसरन यही बातें हैं कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी सफ़ेद स्कार्फ और खाकी जेल ड्रेस में थीं। 2.5 घंटे की मुलाकात में पहला 1 घंटा डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने रोज़ अपने ऊपर गुजरने वाली अजियत, उसकी तफसीलात सुनाई, अपने दुख बयान किए। डॉक्टर आफिया ने कहा कि मुझे अपनी अम्मी और बच्चे हर वक्त याद आते हैं। बच्चों के हवाले से भी उन्होंने दरियाफ्त करना चाहा, लेकिन चूँकि ये मुलाकात रिकॉर्डेड थी, इसमें मुसलसल जो कॉल है वो रिकॉर्ड की जा रही थी, इसलिए डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी बच्चों के हवाले से उन्हें ज़्यादा बात नहीं बता पाई क्योंकि उन्हें पहले ही मना कर दिया गया था। वो बच्चों की तस्वीर भी नहीं दिखा पाई, वो तो ये भी नहीं बता पाई कि आपकी वालिदा अब इस दुनिया में नहीं है। डॉक्टर आफिया के सामने वाले दांत जेल में हमले से गिर चुके हैं और बताया जाता है कि जेल में मौजूद कैदियों ने उन पर हमला किया था। गर्म कॉफ़ी का मग उनके मुंह पर दे मारा था जिसकी वजह से उनकी आंख के नीचे भी एक ज़ख्म का निशान है, उनके सर पर भी चोटें लगी हुई हैं। ये कैसी कौम की बेटी है जो 20 साल से अमेरिका की जेल में कैद है और हुकूमत जो है वो कुछ कर नहीं पा रही। हुकूमत पाकिस्तान का क्या किरदार होना चाहिए, ये किरदार आज हम डिस्कस करेंगे अपने मेहमानों से। जो पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद है तारुफ कराते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं ज्वाइन करें नुसरत मिर्ज़ा साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। कमर चीमा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, आप भी सीनियर एनालिस्ट हैं। बतूल राजपूत साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एंकर पर्सन और सीनियर एनालिस्ट हैं आप। और आरिफ चौधरी साहब लॉ एक्सपर्ट भी हमारे साथ मौजूद होंगे। आप सबको खुशामदीद कहना चाहूँगी। गुफ्तगू का आगाज़ नुसरत मिर्ज़ा साहब आपसे करना चाहूँगी। क्या समझते हैं आप कि क्या हुक्मरान, जो पाकिस्तानी हुक्मरानों की बात कर रही हूँ, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए संजीदा भी हैं या नहीं? जी बिल्कुल संजीदा नहीं है। मैं क्योंकि आफिया सिद्दीकी के ख़ानदान से भी वाकिफ़ हूँ और जो हुकूमत की काविशें हैं उनसे भी वाकिफ़ हूँ। जो असमत सिद्दीकी साहबा इनकी वालदा थी जो PCHS में रहती थी, हमारे उनके बहुत गहरे मरासिम थे और वो हमारे साथ कई तंजीमों में हमारे साथ शरीक रही हैं। तो इस हवाले से जब हमने इससे पूछा था, उस वक्त के इदारों से ये पूछा था कि भाई आफिया सिद्दीकी के बारे में आप क्यों नहीं आप कोशिश करते हैं, तो उन्होंने हमें ये बताया कि भाई उनमें मामला ये है कि वो बहुत से मामलात के अंदर जो तालिबान के साथ में मुलविस रही हैं। तो हमने कहा कि वो एक बेचारी मजबूर औरत जो है वो क्या मैंने मुलविस रही होगी। वो कहा वो डॉक्टर थी और वो बहुत सी चीज़ों की केमिस्ट्री के मामले में उनको बहुत सी मालूमात थी। उसके बावजूद भी मैं इसरार करता रहा कि आपको चाहिए कि उनके ख़िलाफ़ जो है जो कम से कम उसको बेचारी गरीब को जहन्नम से आज़ादी दिलाएं। ये मैं उस वक्त कह चुका हूँ।
आफिया सिद्दीकी तो अब आया है, उस वक्त से हम कह रहे हैं कि आपको मालूम है कि जिस अंदाज़ का इनका अमेरिकनों का बिहेवियर होता है, जितने अपने आप को ये महज़ब कहते हैं उतने महज़ब हैं नहीं। और वो जो ये समझते हैं कि जो 300 साल पहले जब अमेरिका आज़ाद हुआ था, बस दुनिया वहाँ से शुरू होती है, और अब तक वो जो भी काम करते हैं, मिसाल के तौर पर मदर डे मनाते हैं, मिसाल के तौर पर फादर डे मनाते हैं, मिसाल के तौर पर वीमेन डे मनाते हैं, तो वो समझते हैं कि दुनिया जो है 300 साल पहले शुरू हुई है। कानून भी मौजूद है नुसरत मिर्जा साहब, तो क्या एक इंसान के लिए कोई कानून मौजूद नहीं है? नहीं, इनके यहाँ ये एक ज़माने में जब वो ज़माने में जब इनकी जंग हुई थी जापान से, तो जापान ये उनके जजों का ये फ़ैसला है कि जापान जो के लोग जो हैं इंसान नहीं हैं, वो हैवान हैं। उनके साथ में इतना बदतर सलूक हुआ है तारीख़ के अंदर। जो लोग भी तारीख़ पढ़े हुए हैं और जो भी अमेरिका की हिस्ट्री को जानते हैं, जजों ने ये फैसला दिया था कि द जापानीज़ आर नॉट ह्यूमन फ्रॉम द ह्यूमन रेस, और वो उनके साथ में उसी जालमाना एक दरिंदे वाला सलूक करते रहे हैं। और वो इसके बाद में फिर जो आप देखते हैं कालों के साथ में वो क्या करते हैं जी, जो जिसको भी पकड़ लेते हैं कोशिश करते हैं मारे, उनके अंदर जो रेसिज्म है वो बहुत ज़्यादा है। और वो अब जो ये तो क्योंकि उनके ख़िलाफ़ मैंने तालिबान काम कर रहे थे, अब तालिबान से वो शिकस्त खा के भी चले गए हैं, लेकिन इसके बाद आफिया इसको नहीं छोड़ रहे हैं। जी ठीक हो गया मिर्जा साहब, आपका पॉइंट आ गया। कमर चीमा साहब, आप क्या समझते हैं, जो आज का हमारा बुनियादी सवाल है कि क्या पाकिस्तानी हुक्मरान जो हैं वो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए संजीदा नज़र आते हैं या नहीं, कोशिशें कर रहे हैं नहीं, आपकी नज़र में क्या बात है अहम? कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि पाकिस्तानी रियासत जो है, जब एक खातून का मसला हो और उसके लिए जो है वो इस केस को उठाए ना, और ये कोई एक गवर्नमेंट की बात तो नहीं है, कई जो हुकूमतें बदल गई, कई वज़ीर-ए-आज़म बदल गए, कई आर्मी चीफ बदल गए, तो आप ये महसूस कर सकते हैं हम कि हम इतने गैर हसास लोग हैं कि एक पाकिस्तान की बेटी जो है वो अगर इस सिचुएशन में तो उसको निकाला नहीं जा रहा। मुझे तो लगता है कि देखिए, अमेरिकन बड़े कंसर्न होते हैं अपनी सॉफ्ट पावर के हवाले से या अपने इन्फ्लुएंस के हवाले से भी। तो आप ये समझ लें कि अगर आफिया सिद्दीकी साहबा जो हैं, अगर वो अफगानिस्तान में इन हालात में पाएगी जहाँ पे वो कहते हैं कि वो किसी अमेरिकी फौजी पे हमला करने वाली थी, तो ये क्वेश्चन फिर लोग, ये भी एक सवाल है, ये भी एक पर्सपेक्टिव है। तो क्यों करके अमेरिकी हुकूमत पाकिस्तान के अंदर अपने लिए जो नफरत के जो जज्बात है वो भरवाएगी अगर इस तरह की कोई सिचुएशन नहीं है? तो मुझे लगता है कि समहाउ पाकिस्तान की लीडरशिप कन्विंस्ड है कि आफिया सिद्दीकी साहिबा जो हैं वो इस किसी एक्ट में इन्वॉल्व नहीं है, जिसकी वजह से वो कुछ नहीं कर पा रहे। अगर सर, वो एक पल को इस पॉइंट को अगर हम मान भी लें कमर चीमा साहब, तो जो उनके ऊपर जेल में मजालिम ढाई जा रहे हैं, जिनकी वो रुदार 2.5 घंटे तक सुनाती रही हैं, जो बज़ाहिर उन्हें चोटें दिखाई दे रही हैं कि कैदी उन पर हमले कर रहे हैं, क्या इसके लिए कोई कवानीन मौजूद नहीं है? देखिए, ये बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को जारी बात है अमेरिकी लॉ ही एड्रेस कर सकता है। और अगर ये उन्होंने बात की है तो आफिया सिद्दीकी साहबा की अगर बैन वहां पे हैं तो उनको ये अमेरिकन गवर्नमेंट से या वहां पे जो जस्टिस डिपार्टमेंट है, वहां पे जो अदालतें हैं, कानून है, वहां ये मसला उठाना चाहिए। और अगर उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रही है मुसलमान होने की बेस पे या इस बेस के ऊपर कि उन्होंने वो अफगानिस्तान से इन हालात में पकड़ी गई कि वो एक अमेरिकी पे हमला करने लगी थी, तो इस बात की वजह से जो बायसनेस उनके बारे में है, जो स्टीरियोटाइप है, उसको तोड़ा जाना चाहिए। और इस पे ये उनका बुनियादी फंडामेंटल राइट है। ये कोई राइट उनके ऊपर दे के कोई अमेरिकी हुकूमत एहसान नहीं करेगी, ये हर एक इंसान का बुनियादी राइट है। लेकिन मेरा ख्याल है इस हवाले से जो पाकिस्तान की हुकूमत की ये भी बड़ी काविश है, और इस हुकूमत की बड़ी काविश है कि उन्होंने भेजा, बात सारा मैनेज किया, अब उनकी मुलाकात हुई है और अब जारी बात है एक नए तरीके से बात की जा सकती है। वो आके फॉरेन मिनिस्टर बिलावल को बताएं ताकि वो फिर मजीद अमेरिकी हुकूमत से इस हवाले से बात करें कि उनको किसी और जेल में भेज दिया जाए या उनके लिए कुछ जेल की जो है वो तब्दीली की जाए या वट एवर जो लीगल ऑप्शन मौजूद हैं वो किए जाएं। लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर वो किसी चीज में इन्वॉल्व ना होती तो अमेरिकी हुकूमत ना ऐसे ना करती और पाकिस्तान की सरकार भी इतनी बेबस ना होती। सर, बहुत वैलिड आपने बात की है, बहुत वैलिड मुतालबा आपकी जानिब से आया है। बतूल, आप इस पे क्या कहना चाहेंगी? जैसे कमर चीमा साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तानी वजारत खारजा के पास अब ये एक बहुत बुनियादी जो है वो उनके पास एक ठोस सबूत भी मौजूद है, जिस तरह से सेनेटर मुश्ताक अहमद कह रहे हैं, जैसे डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी कह रही हैं कि उन पर बज़ाहिर चोटों के निशान वाजे हो रहे हैं, उसकी वजह से उनकी समात पे भी असर हुआ है।
ان کے جو ہے سامنے کے 4 دانت بھی اسی حملے کی وجہ سے گر سکے ہیں. تو کیا پاکستانی حکمران اور پاکستانی وزارت خارجہ اس پر اب سوال اٹھائے گی؟ دیکھیں جو کبھی کوئی جیل میں ہوتا ہے تو اس کی کوئی وجہ نہیں چاہیے. اس طرح کے کیسز میں ہم نے دیکھا ہے کہ اسٹیٹ کی طرف سے اور گورنمنٹ کی طرف سے جو خاموشی ہوتی ہے یا بڑے کیلکولیٹڈ سے جوابات ہوتے ہیں اس سے وہ کلیئرٹی نہیں مل پاتی. جنرل مشرف صاحب نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ ان کے دور میں 9/11 کے بعد بھی 2002 کے بعد بھی بہت سارے لوگ ہینڈ اوور کیے گئے تھے امریکنز کو, اور ان کی کیا شناخت تھی, وہ کہاں پہ تھے, وہ کیوں ہینڈ اوور کیے گئے تھے, اور اس کے عوض پاکستان کو بہت سارے ڈالرز ملے تھے. اور وہ لوگ جن کو خود سے پوائنٹ آؤٹ کیا یو ایس نے, میں آپ کو شارٹلی بتا رہی ہوں, اور وہ پھر لوگ یہاں سے بھیج دیا, مشرف نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. لیکن ہمارے ملک کا تو انگما یہ کہ جو شخص ہمارے اپنے ہی ملک میں نہ مل رہا ہو, ہم اس کا پتہ نہیں لگا سکتے ہیں کہ ایگزیکٹلی اس نے کیا کیا, وہ کیوں غائب ہوا, وہ کب واپس آ سکتا ہے, وہ کس کے ساتھ ہے. تو ہم یہ سوال کس بنیاد پہ اٹھا سکتے ہیں کہ ایک پاکستانی اگر کسی امریکن جیل میں یا گوانتانامو بے افغانستان میں ہے تو وہ ایگزیکٹلی کیوں اندر پکڑا گیا ہے. جو پوائنٹ میں اسٹیبلش کرنے کی کوشش کری. اچھا بطور آپ کی بات میں تھوڑا سا اضافہ کرنا چاہوں گی. جو ان کے اہل خانہ ہے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے, وہ کہتے ہیں انہیں کراچی سے جو ہے وہ ان کو یرغمال بنا کے لے جایا گیا تھا یا ان کو وہاں سے اغوا کیا گیا تھا. وہ کہتی ہیں کہ مجھے اسلام آباد سے لے جایا گیا ہے. لیکن جو امریکہ کا مطالبہ ہے یا امریکہ کلیم کرتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم نے افغانستان سے ان کو حراست میں لیا تھا. جب یہی کلیئرٹی ابھی تک نہیں ہو پائی تو پھر مزید اس کیس میں یا مزید ہم کیا مطالبہ کر سکتے ہیں؟ ہم دیکھیے یہ تو ریاست کی سیریسنیس ہے. یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کریڈٹ تو جاتا ہے کہ 20 سال کے بعد انہوں نے کچھ پیش رفت دکھائی ہے, ان کے اہل خانہ کو ان سے مل. ایک جذباتی پیش رفت ہے, اس کو ایک ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پہ ہم ایڈریس کر سکتے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہم نے کیس کو ایڈریس کیا ہے. کیس کو ایڈریس کرنا تو گورنمنٹ کا کام ہے. کیا پاکستان کی اتھارٹیز کے لیے پتہ لگانا مشکل ہے کہ ان کی اسلام آباد سے بندہ غائب ہوا ہے یا کراچی سے بندہ غائب ہوا ہے, امریکنز نے کہاں کہ کیا کاروائی. 2 مئی کا واقعہ بار بار تو نہیں ملک میں ہو سکتا نا, وہ ایک ہی نوعیت کا واقعہ تھا. باقی واقعات کی تو ذمہ داری ہمیں لینی چاہیے. تو مجھے لگتا ہے یہ ہماری طرف سے لاپرواہی ہے, یا ہم انٹینشنلی اس کو, جیسے قمر صاحب نے کہا, اس کو پرسو نہیں کرنا چاہتے. somehow we are convinced that we are not able to put it on table, اس کو ڈسکس کرنے کے لیے, کیونکہ ہمارے پاس بھی کوئی خاص شواہد نہیں ہے کہ وہ بے قصور ہیں. اور اس میں ہم میڈیا پہ جتنا بولیں کہ وہ قوم کی بیٹی ہیں, وہ بے قصور ہیں, ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. دیکھیں جب کوئی شخص جیل میں ہوتا ہے تو اس کے ساتھ سلوک تو یہی ہوتا ہے. اب آپ جیل میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ آپ کو اچھا کھانا ملے گا یا آپ سے تمیز سے بات کریں گے یا آپ کی انسانی حقوق جو بنیادی ہیں وہ ملنے تو چاہیے. لیکن امریکنز کی جو جیل ہیں وہ دنیا کی بدترین جیلز ہیں. اگر آپ ان کے بارے میں پڑھیں تو امریکن کی جیل سے ایکسپیکٹ کرنا کہ ایک پاکستانی یا کوئی بھی دنیا کے شہری یا ایون ان کا اپنا شہری بہتر طریقے سے رہے گا, تو یہ ایکسپیکٹ کرنا یہ بیوقوفی ہے. بٹ دا پوائنٹ از کہ اگر ایک امریکن ڈپلومیٹ پاکستان کی سڑک کے اوپر 2 پاکستانیوں کو مار کے جاتا ہے تو اس کو سیف پیسج بھی مل جاتا ہے, وہ اپنے ملک بھی پہنچ جاتا ہے. لیکن ایک پاکستانی دنیا کے کسی بھی کونے میں مارا جاتا ہے, چاہے وہ ارشد شریف ہو, چاہے وہ کوئی اٹھا لیا گیا ہو, ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ وہ جاتا کہاں ہے. ہمارا جو پاسپورٹ ہے, ہماری اپنی جو ڈگنیٹی ہے, اسے ہماری اسٹیٹ نے ایڈریس کرنا ہے, تو وہ ایڈریس نہیں ہو رہی. اور اگر اینڈ the most important point is اگر ایک پاکستانی کسی جرم میں انوالوڈ ہے اور اسٹیٹ آف پاکستان کے پاس اس کے پروف ہیں, تو آپ پلیز میڈیا سے شیئر کریں تاکہ یہ امپریشن زائل ہو کہ ہمارے ساتھ کوئی ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. جو کرمنل ہے وہ کرمنل ہے, اس کو کے اکارڈنگ آپ ٹریٹ کریں. لیکن یہ جو ایک اس میں کلیئرٹی نہیں ہے اور اسٹیٹ کا ایگزیکٹلی کیا موقف ہے وہ ہمیں کبھی سمجھ نہیں آیا. اور ہمارے ملک میں لوگ غائب ہوتے رہے ہیں, ملک سے باہر جاتے رہے ہیں. اگر آپ کبھی ان لوگوں پہ ڈاکیومنٹریز دیکھیں جو افغانستان کی جیلوں میں یا امریکن جیلوں سے سمہاؤ چھوٹ کے آئے, پتہ لگے گا کہ وہ طرح رہتے ہیں. لیکن عافیہ صدیقی کا کیس اگر ریاست تمام تر چیزیں واضح ہو جاتی ہیں. آپ ہی کی بات کو کنٹینیو کریں گے. عارف چودھری صاحب, آپ کی جانب آنا چاہوں گی. تھوڑا سا مجھے قانونی پہلو بھی جاننے ہیں کہ انسانی حقوق کے علمبردار تنظیمیں جو ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ اگر ایک جانور کو بھی, انسانوں کی بات میں سائڈ پہ رکھ رہی ہوں, جانور کو بھی نقصان پہنچتا ہے یا جانور پہ بھی کوئی حملہ آور ہوتا ہے تو وہ بھی جو ہے اس کا بھی محاسبہ کیا جاتا ہے. اب جو لوگ انسانوں پر حملے کر رہے ہیں, بے شک وہ جیل میں قید ہیں, لیکن وہ حملہ کرنا کہ جس سے ان کے جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے, واضح نشان نظر آ رہے ہیں. کیا کوئی ایسے قوانین امریکہ میں موجود نہیں جو اس پر کلیم کر سکیں, اس پر بات کر سکیں یا اس پر آواز اٹھا سکیں؟ امریکہ میں یہ قوانین موجود ہیں. جیل کے اندر جیل کا اپنا ایک مینول ہے, اس میں کسی بھی قیدی کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کیا جا سکتا, چاہے وہ کسی ملک سے تعلق رکھتا ہو, کسی نیشنلٹی سے تعلق رکھتا ہو. اور جہاں تک
ریشل پروفائلنگ یا ریشل ڈسکریمنیشن ہے وہ کسی طور پر بھی جائز نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ایک بطول صاحبہ نے اچھی باتیں کی ہیں, مجھے بڑا اچھا لگا ہے, کیونکہ اصل معاملہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. آپ کو یاد ہو یعنی امریکہ میں پاناما کا کیس بڑا مشہور ہے کہ پاناما کا صدر جو تھا مینول نوریگا, اس کو امریکن گورنمنٹ پکڑ کے لے آئی تھی اس کے ملک میں, باوجود اس کے کہ وہ صدر تھا ملک کا. تو وہاں سپریم کورٹ کے سامنے یہ مسئلہ آیا کہ بھئی آپ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, آپ کا ان کے ساتھ کوئی ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں ہے, تو آپ کس طرح اسے پکڑ لے آئے ہیں. اور امریکن جو یو ایس سپریم کورٹ تھی اس نے اس حق میں فیصلہ دیا کہ جی امریکہ کی وہ اختیار حاصل ہے کہ اگر اس کا کوئی اوفینڈر ہو تو اس کو پکڑنے کے لیے کسی ملک کی سرحدوں کو کراس کر کے اس کے اندر سے بھی لا سکتے ہیں. تو وہاں ان کے قوانین جو ہے نا بیسیکلی وہ اپنے لیے اور ہے, دوسروں کے لیے اور ہے, جہاں تک عمل کا تعلق ہے. اور دوسری بات رہی پاکستانی حکومت کا معاملہ, ایک بات آپ کو اور کہ برازیل کا ایک شہری غلط فہمی میں برطانیہ میں مارا گیا تھا, تو پوری برازیل کی چھوٹا سا ملک ہے لیکن انہوں نے ان کے ناکو چنے چھپا دیے تھے اور برطانیہ کو معافی بھی مانگنا پڑی اور برطانیہ کا وہاں انہیں کمپنسیٹ بھی کرنا پڑا. بالکل ایسے ہی ہے سر. آپ کی بات سے اگر آپ اجازت دیں تو مجھے ایک اور مثال یاد آ گئی کہ ہم نے بھی یہ دیکھا کہ ہمارے ملک میں ہی امریکی شہری ریمن ڈیوس اگر اپنی گاڑی کے جو ہے وہ نیچے ایک انسان کو کچلتا ہے یا کئی انسانوں کو کچلتا ہے تو راتم رات وہ یہاں سے جو ہے وہ باہر چلا جاتا ہے امریکہ کے مطالبے پہ. تو ہم اپنی بے قصور بیٹی کے لیے کیا اتنی بھی ڈیمانڈ نہیں کر سکتے کہ اس کو اگر جیل میں رکھا ہے تو اس کو حفاظت سے رکھا جائے, اس پر روز بروز مظالم نہ ڈھائے جا سکیں؟ دیکھیں میں آپ کو جو آپ بات کرتے ہیں اس کے پیچھے طاقت ہونا ضروری ہے. پاکستان میں بات کروں بطول میں آپ کی بات ضرور سنوں گی. میں ذرا عارف چودھری سے بات کر لوں پھر میں آپ کی جانب آتی ہوں. جی عارف صاحب. پاکستان جب تک خود غیرت اور اہمیت جو ہے وہ قوم کے اندر بذریعہ حکومت وہ پیدا نہیں ہوتی. اگر ہم غلامی کرتے رہیں گے امریکہ کی تو آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ غلاموں کی کیا قسمت ہوتی ہے اور غلاموں کے مطالبات پہ کیا کوئی اثر کرے گا. جس طرح ابھی بطول صاحبہ نے کہا کہ ہم نے خود لائن آف فائر میں جو خود ایڈمٹ کیا پرویز مشرف نے کہ آپ پوچھتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا آپ کے لیے, تو آپ دیکھ لیں کہ کتنے سروں کی قیمت آپ نے ہمیں ادا کی. جب ہم بردہ فروشی کریں, اپنے لوگوں کو بیچیں اور اس کے بعد پورے کا پورا ملک جو ہے اس کو ان کی غلامی میں دے دے, تو ایسے غلاموں کے لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے گا جو وہاں عافیہ صدیقی کے ساتھ ہو رہا ہے. اس کے لیے بنیادی طور پر پاکستان کے اندر خود ایک ایسا کنسنسس آنا چاہیے, قوم جو ہے وہ متحد ہو, یہاں منتخب حکومتیں ہوں, یہاں کی طاقت عوام کی لوگوں کو پتا ہو امریکہ کو کہ یہ جو ہمارے پاس آئے ہیں یہ عوام کے منتخب نمائندے ہیں اور یہ عوام جو ہے پاکستان کی اپنے لیے اپنے حقوق کے لیے بات کر سکتی ہے. اس صورت میں ہم کسی کے رائٹس کی بات کر سکتے ہیں. اس طرح کی کمزوری کے ساتھ اور اس طرح کی صورتحال میں جس میں ہم زندہ ہیں, یہ تو ایک رینگ رہے ہیں ہم, زندگی کوئی اسے زندگی نہیں کہا جاتا, یہ تو بالکل رینگ رہے ہیں. تو رینگنے والوں کا مقدر یہی ہوتا ہے. یعنی کہ عارف چودھری صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ ہم فی الحال صرف اسی بات پر خوش رہیں کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ان کی بہن کو اور سینیٹر مشتاق احمد کو ملنے دیا گیا ہے اور ان کا احوال ہم دیکھ پا رہے ہیں یا سن پا رہے ہیں, فی الحال ہم صرف اسی بات سے خوش ہو جائیں کہ وہ خیریت سے ہیں یا پھر ان کو صرف ملایا یا دکھایا دے دیا گیا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ ہمارے ویئرز کا اس حوالے سے کیا ماننا ہے کہ حکمران ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے سنجیدہ ہیں یا نہیں. 19% یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہاں وہ سنجیدہ ہیں, بلکہ 1% کا یہ ماننا ہے کہ وہ سنجیدہ نہیں ہے, یعنی کہ حکمران ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے سنجیدہ نہیں ہے. 81% سمجھتے ہیں کہ بالکل ایسا ہی ہے, 19% کہتے ہیں کہ نہیں وہ ابھی سیریس ہیں. آج کا جو ہمارا دوسرا ٹاپک ہے ذرا اس کی جانب بڑھتے ہیں. کچھ بات کریں گے پاکستانی سیاست کی اور اس کے بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کی, اور یہ درجہ حرارت کس جگہ جا کے رکے گا یا پھر اس میں کمی واقع ہوگی یا نہیں, اس میں کتنے رد و بدل ہوں گے, اس میں کتنی تبدیلیاں آئیں گی,
उस पर भी नज़र डाल लेते हैं। फवाद चौधरी साहब की बात करेंगे हम। उनका ये कहना है कि कानून अपना रास्ता लेगा। पाकिस्तान 25 करोड़ की आबादी वाला मुल्क है। आवाम को नवाज और जरदारी के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। किसी तौर पर मुमकिन नहीं कि आवाम को पीडीएम पर छोड़ दिया जाए। बहरान को हल करने के लिए अपनी कोशिशें करेंगे। पीटीआई की साबका लीडरशिप की गुफ्तगू हुई है। परवेज़ खट्टक, असद कैसर, हमाद असर, फरूख हबीब और दीगर से बातचीत भी हुई है। जबकि एक इंटरेस्टिंग बात इसमें यह है कि जितने उन्होंने नाम लिए हैं उनमें से असद कैसर साहब, शाह महमूद कुरैशी, परवेज़ खट्टक और असद उमर ने इस मुलाकात की तरदीद कर दी है। उन्होंने कहा है कि फवाद चौधरी से हमारी कोई मुलाकात नहीं हुई। कुछ दिन कबल अगर हम जाएं तो देखते हैं कि फवाद चौधरी ने न सिर्फ अपनी जमात से किनारा अख्तियार किया था, बल्कि उन्होंने ये भी कहा था कि मैं सियासत से भी ब्रेक ले रहा हूँ, सियासत भी छोड़ रहा हूँ। लेकिन अब उनकी जानिब से ये बयानात सामने आना, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो सियासत में री एंट्री कर रहे हैं? अपने पैनल से जानते हैं कि ये री एंट्री कैसी है, और एक बार ये कह देना कि मैं सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर रहा हूँ, उसके दोबारा जो है वो ज्वाइन करना, या फिर बारहा इस तरह के बयानात देना, उनका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या हो सकता है? कहीं ऐसा तो नहीं कि वो जहांगीर तरीन की जमात को ज्वाइन करने जा रहे हैं? बहुत सारे ऐसे खदशात भी हैं कि एक नई पार्टी क़याम में आ रही है, उसमें मुनहरिफ अरकान भी शामिल होंगे। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अभी अंडर द कारपेट हैं। इसी के हवाले से बात करते हैं। नुसरत मिर्ज़ा साहब, यकीनन आप मेरा पॉइंट समझ गए होंगे। ये जो फवाद चौधरी का बयान सामने आया है, आपको क्या लगता है सियासत में उनकी री एंट्री हो रही है? देखिए, ये बात नहीं है। फवाद चौधरी एक वीक आदमी हैं, और आपने देखा कि ये पहले परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ थे, पीपल पार्टी में थे, फिर बाद में अब ये इमरान खान के साथ हुए। अब ये बात समझ में नहीं आती है कि किस आदमी ने इनको समझाया कि ये पार्लियामेंट से इस्तीफ़ा दें, कब किस आदमी ने इनको समझाया कि केपी की हुकूमत छोड़ दें, किस आदमी ने इनको समझाया कि पंजाब की असम्बली को तोड़ दें। तो ये बातें ऐसी हैं जिससे अंदाज़ा होता है कि इनके जो अपने साथी थे, जो उनको मशवरा देते थे, वो सही मशवरा नहीं दे रहे थे। अगर वो इस सूरत हाल को देखें कि जो अब इस वक्त जो प्रेशर जो आ रहा है, उस प्रेशर को ये बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, और तो उन्होंने पार्टी को छोड़ दिया। अगर से वो अभी भी अपने आप लिंक जो है वो अपने इमरान खान के साथ में थोड़ा सा झुकाव देखने में नज़र आता है उनकी गुफ्तगू से, जो आपने फरमाई। जी जी। तो लेकिन मैं ये समझता ही हूँ कि ये ऐसे दौर से उनका गुजरना ज़रूरी था, क्योंकि जिस अंदाज से इमरान खान साहब ने जो पॉलिसी इख्तियार की थी, जिस पे उन्होंने सबसे कुट्टी कर ली थी, और ये ज़रूर है कि उनकी अगर देखा जाए आइडियलिज़म को देखा जाए तो वो उस लिहाज से तो वो ठीक थे कि ये वहाँ पर जो करप्शन के जो दाई हैं या करप्शन जो करते आ रहे हैं, वो सब के लिए अज़र में शम्स है कि वो सब ने देखा कि वो करप्शन करते रहे हैं। लेकिन ये है कि सियासत एक ऐसी चीज़ है जिसमें दरवाजे खुले रखने पड़ते हैं, और आपको जो है वो जो ख़राब से ख़राब आदमी है उससे भी बात करनी पड़ती है, अगर वो ताकत का हामिल है। अच्छा मिर्ज़ा साहब, जैसे आप कह रहे हैं कि सियासत एक ऐसी जो है वो हमारे यहाँ दरवाजे खुले रखने पड़ते हैं, हर किसी से बात करनी पड़ती है, लेकिन फवाद चौधरी ने क्लियर एंड कट कह दिया कि नवाज और जरदारी के रहमो करम पर मुल्क को नहीं छोड़ा जा सकता। इस बात में क्या मौक़िफ़ होगा उनका? देखिए, अगर ये जो मौक़िफ़ है, मुझे लगता ये है कि कोई चेंजेस आ रही हैं, जो कि बज़ाहिर इससे भी अंदाज़ा होता है कि इमरान खान साहब को जब वो नैब की अदालत में गए हैं तो उनको कहा गया कि उनको गिरफ्तार न किया जाए। तो ये पहला सिग्नल है जिससे अंदाज़ा होता है कि कोई पार्लेज जो है, कोई गुफ्तगूकारी जो है वो अंदरूनी खाना चल रही है, जिसमें से उनको रिलीफ मिल रहा है, या फिर एक्सटर्नल प्रेशर है जिसकी वजह से ये सूरत हाल ऐसी हो रही है, तो फिर ये लोग आप वापस अपने घर की तरफ लौटना चाहते हैं। तो ये बेसिकली देखा जाए तो एक परिंदे हैं, जब चाहें उड़ जाते हैं, जब चाहें वापस आ जाते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में मैं ये समझता हूँ कि बड़ी प्यारी बात मिर्ज़ा साहब आपने की है, इसी को मैं आगे लेकर जाऊंगी कमर चीमा साहब के पास। कमर चीमा साहब, क्या कहना चाहेंगे? जो अभी नुसरत मिर्ज़ा साहब कह रहे थे कि ये तो सियासतदान जो हैं वो परिंदे हैं, कभी उड़ जाते हैं, कभी वापस अपने घरों में वापस आते हैं, कभी वो किसी और के घर में भी पनाह ले लेते हैं। तो ये जो फवाद चौधरी का बयान सामने आया है, इसके पीछे इनका क्या स्टांस होगा आपकी नज़र में? देखिए, पहली बात तो यह है कि फवाद चौधरी साहब जो हैं या जो बाकी लोग हैं, ये सारे सियासी लोग हैं, एक बात। और दूसरी बात यह है कि इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के साथ बहुत लंबा अरसा काम किया, तो इनके राब्ते और चीज़ें तो हैं। तीसरी बात यह है कि इनकी अवाम में जड़ें हैं, तो अगले दिनों में, अगले महीनों में अगर कुछ इलेक्शन आ रहे हैं तो ये तो नहीं हो सकता ये सीन से गायब हो जाएं। ना ही अगर ये गायब होते हैं तो सारी बात इनका वोट कोई और ले जाएगा, तो इनको इस्तेमाल किया जाएगा, और इस्तेमाल किया जाएगा एक लार्जर बिगर पिक्चर बनाने में, जिसमें तमाम जो पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है उसकी शक्ल इस तरह की होगी
کہ انتہائی ڈیوائیڈڈ پارلیمنٹ ہوگی, کسی پولیٹیکل پارٹی کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا, اور یہ سارا ایک کولیشن سا بنے گا اور وہ کولیشن گورنمنٹ بنائے گا. سو فواد چودھری بھی لائک مائنڈڈ لوگ اکٹھے کر رہے ہیں, جیسے کہ فار ایگزامپل اسد کیسر نے کہہ دیا میرا فواد چودھری سے رابطہ نہیں ہے, دوسرا کیا نام ہے ان کا, اسد عمر صاحب نے کہہ دیا, اسد عمر صاحب نے کہہ دیا, خٹک صاحب نے, بہت سارے اور لوگوں نے بھی کہہ دیا. تو اٹ مینس کہ جو فواد چودھری صاحب بات کر رہے ہیں وہ کوئی لگتا تو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے پیغامات لے کے جا رہے ہیں. جس طرح یہ بات چل رہی ہے کہ ایک اور پارٹی بنے گی, ایک اور گروپ بنے گا, تو شاید یہ سارے لوگ جہانگیر ترین سے اٹیچ ہوتے ہیں, یا یہ انڈیپینڈنٹ رہتے ہیں, یا یہ اور پی ٹی آئی کے 3-4 حصے کر دیے جائیں گے. ایک جہانگیر ترین لیڈ کرے گا, ایک جو اور کوئی لیڈ کرے گا. تو یہ جو آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو جو پنجاب کی الیکشن کی صورتحال نظر آئے گی, اس میں پنجاب میں پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, نواز شریف اور یہ کچھ نئے دھڑے اگر بنتے ہیں تو یہ سارے ایک ہاچ پاچ سا بنے گا جو یہ ایک نیشنل گورنمنٹ بنائے گا, یا ایک جو پروونشل گورنمنٹ بھی بنے گی. تو اس طرح کی پکچر ڈرا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, کیونکہ بھلے عمران خان کا ووٹ جو ہے وہ آج بھی زیادہ ہے اور فواد چودھری صاحب کو اس چیز کا پتہ ہے, لیکن فواد صاحب سمجھتے ہیں کہ اس بہتی گنگا میں وہ بھی ہاتھ دھوئیں, اور کچھ نہ کچھ, جس طرح نصرت صاحب بھی بات کہہ رہے تھے, یہ پرندے ہیں یہ, اور پھر ظاہر بات ہے ان لوگوں کے اتنے ووٹ نہیں ہے کہ یہ اکیلے پاور میں آ جائیں یا جیت جائیں, ان کو پارٹیوں میں جانا پڑتا ہے. تو کس پارٹی میں کیا کرتے ہیں, زرداری اور نواز شریف صاحب کو تو وہ نو کر چکے ہیں, تو پیپلز پی ٹی آئی کا ووٹ کس طرح کھینچیں گے, یہ بڑے امپورٹنٹ ہے. لیکن کیونکہ یہ سارے الیکٹیبلز ہیں, یہ عمران خان کہتے ہیں کہ یہ الیکٹیبلز کی کوئی ویلیو نہیں ہے, یہ غلط بات ہے. کیونکہ آپ اگر ہمارے گاؤں وغیرہ میں جائیں تو گاؤں میں جو لوگ دھڑوں کو ووٹ دیتے ہیں وہ کوئی اتنا لمبا چوڑا ان چیزوں کو, نظریات کو نہیں سمجھتے جس طرح شہروں میں ایک اور ہوتی ہے. تو لگتا تو یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے بھی کچھ حصے ہوں گے, جہانگیر ترین اور جس طرح فواد صاحب لگے ہوئے ہیں, اور اس ایک ینگ لوگوں کی لاٹ بنے گی, وہ بھی کچھ ووٹ کھینچنے کی کوشش کرے گی, اور یہ دھڑے شڑے مل کے تو کچھ اس طرح کی پاور اپنا سیٹلمنٹ کریں گے. ٹھیک ہو گیا چیمہ صاحب, آپ کا پوائنٹ بھی سامنے آ گیا ہے. دیگر مہمانوں کی جانب بھی بڑھیں گے, اسی ٹاپک کے حوالے سے ڈسکشن کریں گے, اور آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ پبلک پول اس حوالے سے کیا ہے. ابھی ہم ایک بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم فواد چودھری کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اسی ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, جس میں ہم یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ فواد چودھری کا ایسا بیان کہ ایک جانب ہم نے کچھ دن قبل دیکھا کہ انہوں نے سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنے کی بات کی, اپنی جماعت کو بھی خیر آباد کہا, لیکن اب وہ جو اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں کہ 25 کروڑ کی آبادی والی ملک کو اور اس عوام کو ہم نواز اور زرداری کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے, اپنی کوششیں کریں گے. اب وہ کوششیں کیا ہوں گی, کچھ انہوں نے ایسے بھی نام لیے کہ جن سے ہم نے بات چیت کی ہے, اور کچھ یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید کسی نئی پارٹی کے قیام میں فواد چودھری بھی کوئی حصہ جو ہے ان کا ہوگا. اب ہونے کیا جا رہا ہے, بطول سے جانتے ہیں ان کو کیا لگتا ہے. بطول راجپوت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بطول, آپ کو کیا لگتا ہے یہ جس طرح سے ہم ابھی بات کر رہے تھے فواد چودھری کے حوالے سے, کہ جہاں ابھی وہ سیاسی طور پر سٹینڈ کر رہے ہیں, ایک جماعت سے انہوں نے اللہ حافظ کہہ دیا, 2 جماعتوں کے حوالے سے انہوں نے کلیئر اینڈ کٹ کہہ دیا کہ جی ان کے رحم و کرم پہ تو ہم پاکستان کو نہیں چھوڑ سکتے. اب وہ کرنے کیا جا رہے ہیں, کیا وہ اکیلے اتنے کمپیٹنٹ ہیں کہ وہ کوئی سٹیپ لے سکیں گے؟ دیکھیے, اس کا جواب دینے سے پہلے ایک چیز کہنا بہت ضروری ہے کہ ہم یہاں سب اپنی انڈیپینڈنٹ اوپینینز دیتے ہیں, اور آپ کے پہلے سیگمنٹ میں جو بے قصور قوم کی بیٹی, مجھے بالکل آئیڈیا نہیں ہے کہ آپ نے عافیہ صدیقی کے بارے میں یہ جملہ کس ہوم ورک کی بنیاد پہ کہا ہے, کیونکہ اگر وہ بے قصور ہیں یا قصوروار ہیں, یہی کلیئرٹی اب تک نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے پاکستان نے ٹی ٹی پی کے ساتھ بڑی دفعہ نیگوسیشنز کی, کتنی ڈیلز کے بدلے کتنے بندے بار بار آزاد کیے گئے, پاکستان کی طرف سے بھی لوگ آئے, یہاں سے بھی ان کے بندے چھوڑے گئے. تو کبھی کوئی کیا ڈیل ایسی ہو سکتی تھی کہ عافیہ صدیقی بھی پاکستان آ سکے؟ پلیز اس بارے میں سوچئے گا کہ ایسی کبھی کوئی ڈیل کیوں نہیں ہوئی. یہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ پاکستانی اسٹیٹ کا کوئی براہ راست انٹرسٹ نہیں تھا عافیہ صدیقی کی رہائی میں. تو چونکہ پاکستانی اسٹیٹ یا پاکستان کی گورنمنٹ کی کسی بھی موجودہ یا سابقہ گورنمنٹ کی طرف سے کبھی یہ بات اسٹیبلش نہیں کی گئی کہ عافیہ صدیقی نے واقعی کچھ غلط کیا یا نہیں کیا گیا. صرف یہ کہا گیا, اس بات پہ ہم پلے کرتے رہے, ہماری این جی اوز پلے کرتی رہی کہ پاکستانی ہے وہ وہاں ہے, اور اگر صرف این جی او کے پلے کرنے پہ ہی لوگوں کے حقوق انہیں مل جاتے تو اس سے بات اچھی کیا ہو سکتی تھی, لیکن انفارچونیٹلی ایسا ہوتا نہیں ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ایز اے ریسپانسبل جرنلسٹ ہم یہاں پہ کسی کو قصوروار یا بے قصور ڈکلیئر نہیں کر سکتے, یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہو گیا, فواد چودھری کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی؟ فواد چودھری کی بات کر رہی ہیں تو فواد چودھری has been always been part of the King's Party, جیسے پرویز الہی صاحب رہے ہیں,
جب 9 مئی کا واقعہ ہوا اس کے بعد بھی پرویز الہی صاحب خاموش تھے. انہوں نے وفاداری دکھائی عمران خان کو, لیکن اپنے پرانے باسز کو بھی انہوں نے ناراض نہیں کیا. آپ چودھری شجاعت صاحب کی کتاب پڑھ لیں تو اس کتاب میں بڑے بڑے واقعات میں انہوں نے اپنا رول بتایا ہوا ہے کہ کب انہوں نے نواز شریف کے ساتھ اپنے تعلقات رکھے, کب پرویز الہی نے اچھا پرفارم کیا, کب پرویز الہی نے پرفارم کرنے دیا نواز شریف کو, اور اس کے بعد ان دونوں خاندانوں آگے چلی. لیکن یہ جو ایک خاندان کی لڑائی ہے اس نے اب ڈیمیج پی ٹی آئی کو بھی کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے رکھ رکھاؤ والے چودھری شجاعت صاحب تھے پرویز الہی نہیں تھے, اور نہ ہی اتنے رکھ رکھاؤ والے فواد چودھری صاحب ہیں. فواد چودھری صاحب کی سیاسی حیثیت بس اتنی سی ہے کہ انہیں دیکھنا ہے کہ ان کا پولیٹیکل فیوچر کدھر ہے. تو انہیں کہیں سے میسج آیا, جیسے پہلے انہیں آتے رہے ہیں, جس طرح سے انہوں نے پارٹی سوئچ کی زمانے میں وہ عمران خان کی پارٹی کو بھی کہتے تھے کہ طالبان کے اسپوکس پرسن ہیں, لٹرلی ان کے یہ امیجز موجود ہیں, اور پھر وہ پی ٹی آئی کے اسپوکس پرسن بن گئے, اور اب وہ پھر انہوں نے کہا کہ راہیں جدا کر لی ہیں اور اب انہیں دوبارہ ایک پولیٹیکل فیوچر مل گیا. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا جو سیاسی مستقبل ہے خود طے نہیں کرتے, اس لیے میرا خیال ہے کہ ان کا کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہے چھوڑنا اتنا سیریسلی بھی نہیں لیا جا سکتا. ٹھیک ہو گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. عارف چودھری صاحب آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی, کیا کہیں گے جس طرح سے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ سیاستدان پرندے ہیں, ایک جانب اڑتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں, کبھی اپنے گھونسلوں میں واپس چلے جاتے ہیں, کبھی کسی اور پارٹی کے پاس چلے جاتے ہیں. اب یہ جو ملنا بچھڑنا, بچھڑ کر ملنے والی سچویشن ہے, یہ فواد چودھری کے لیے کیا نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہے؟ فواد چودھری کے بارے میں جس طرح بطول کہہ رہی ہے کیا پدی کا شوربہ, ان کی حیثیت سوائے اس کے کچھ بھی نہیں ہے کہ کسی کے لیے بھی جا کر دوسرے مخالفین کو آگے بڑھ کے گالیاں دے, اور اس کی خوشنودی کے لیے آخری حد تک وہ مشورے دے جو اس کے لیے خودکشی کا باعث بھی ہو سکتے ہیں, جس طرح اس نے کیا. فیاض الحسن چوہان یا فردوس عاشق اعوان, یہ وہ نام ہے تینوں, اور اس کے علاوہ بھی کہ جن کو دیکھ کر لوگ کہتے تھے کہ یار اگر یہی پی ٹی آئی ہے تو پھر آپ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ یہ کیا ڈیلیور کرے گی. یہ وہ نام ہے کہ جو کسی کے ساتھ لگ جائے. وہ بلکہ کسی زمانے میں مجھے یاد آتا ہے کہ ایک شخص ہمارے یہاں دوست ہوتا تھا, تو لوگ وہ اتنا بدنام تھا کہ لوگ بددعا کرتے کہتے کہ یار خدا کرے تو الیکشن لڑے اور وہ شخص تیرے ساتھ کھڑا ہو اور تیرا بائے لگا کے تیری سپورٹ کر رہا ہو, یعنی یہ بددعا دیتے تھے. تو یہ جو سوچ رہے ہیں اور اس طرح کی بڑی خود اعتمادی سے وہ بات کر رہے ہیں, اور جی پاکستان کو چھوڑا نہیں جا سکتا زرداری اور نواز شریف پہ, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو الٹرنیٹیو قیادت کے طور پر پیش کر رہے ہیں کہ اب میں الٹرنیٹیو قیادت ہوں اور میں ان لوگوں کو ساتھ جوڑ کے سب کو بنائیں گے پارٹی. یقیناً آپ کو یاد ہوگا شاید لوگوں کو کہ فرسٹ لا کمپنی اس نے بنائی تھی اس وقت لاہور میں, جب اس کے چچا حضور جو تھے وہ چیف جسٹس تھے لاہور ہائی کورٹ کے, اور فرسٹ لا کمپنی جو تھی اس نے جو کچھ کیا سارے پاکستان کو پتا ہے کہ جناب وہ کمپنی چاچا کے ہوتے ہوئے بھی کمپنی تھی, اس کے بعد وہ کمپنی ختم ہو گئی کیونکہ فواد چودھری صاحب جو تھے ان کا کاروبار چچا کے حوالے سے تھا. تو اس کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے لوگ اس قابل ہیں کہ ان کا اتنا ذکر کیا جائے, اور آپ جیسا چینل آپ کا جو ہے ماشاءاللہ سچ چینل, وہ اس طرح کے لوگوں کو کوئی ٹائم دے. میں تو یہ سمجھتا ہوں. ٹھیک ہو گیا عارف صاحب, آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا. آج کے تیسرے ٹاپک کی جانب بھی ہم بڑھیں گے. کراچی میں بڑھتے ہوئے جو ہے وہ وارداتوں کے حوالے سے ہم بات کریں گے. کیوں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن قائم نہیں ہو پا رہی, کیوں ایک ماہ کے دوران ڈکیتی مزاحمت پر 19 شہری قتل ہو گئے ہیں, جبکہ درجنوں کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ زخمی بھی ہوئے ہیں. لیکن اس سے پہلے جو ہمارا فواد چودھری کے حوالے سے سوال تھا, اس میں ہمارے ویئرز کا کیا ماننا ہے یہ بھی ہم آپ کو بتائیں کہ جس طرح سے ہم نے بات کی تھی کہ کیا سیاست سے کنارہ کشی کے بعد فواد گروپ کی سیاست میں دوبارہ انٹری کیا درست اقدام ہے. 7% کو یہ لگتا ہے کہ یہ درست ہے, جبکہ 93% یہ کہتے ہیں کہ یہ درست نہیں ہے. کراچی کی سچویشن کی بات کریں گے. کراچی شہر میں ڈکیتیوں کی وارداتوں میں دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور مزاحمت پر 19 افراد جو ہے وہ ابھی ریسنٹ یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ قتل کر دیے گئے ہیں, جبکہ درجنوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی ہیں. ایسا کیوں ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن قائم نہیں ہو پا رہی؟ آئے دن ڈکیتی مزاحمت پر لوگوں کا قتل ہو جانا, کبھی کسی کے باپ کا قتل ہونا, کسی کے بیٹے کا قتل ہونا, کسی محنت کش کے بارے میں یہ خبر آنا, ایسا دن بدن کیوں ہوتا چلا جا رہا ہے؟ پولیس کیوں جو ہے اس پر قابو نہیں کر پا رہی ہے؟ جبکہ دوسری جانب جب ہم پولیس کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو صوبائی حکومت کا کردار بھی یقیناً اہم ہے. ہمارا بنیادی سوال اپنے مہمانوں سے یہی ہوگا
کہ جو صوبائی حکومت ہے وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو کیوں مینٹین نہیں کر پا رہی ہے اور کراچی میں بڑھتے ہوئے جو اسٹریٹ کرائمز ہیں اس پر کنٹرول کیسے ہو پائے گا؟ نصرت مرزا صاحب آپ سے جو ہے وہ میں آغاز کرنا چاہوں گی. یہ جس طرح سے ہم بات کریں اسٹریٹ کرائمز کا کہ اس میں کراچی میں دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, آپ کراچی میں موجود ہیں تو آپ بہتر اس کی نشاندہی بھی کر سکتے ہیں اور کراچی کے حالات کے حوالے سے ہمیں بتا بھی سکتے ہیں. دیکھیے کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے, ایک میگا سٹی ہے. اگر اس کو نیو یارک سے ایک بات کی جائے, مقابلہ کیا جائے تو اس سے کم یہاں پر جو وارداتیں ہوتی ہیں وہ کم ہیں. لیکن کیونکہ یہاں پر جو اس وقت کی جو صورتحال ہے, سندھ حکومت کو کراچی میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, اور اگر دلچسپی ہے تو وہ یہ ہے کہ وہاں پر کتنا مال لوٹا جا سکے, لوگوں سے پیسے لیے جا سکیں, کتنی کرپشن کی جا سکے, وہ کر رہے ہیں. تو ان کا جو ساری انتظامیہ جو ہے وہ انتظامیہ کراچی سے ان کا تعلق خال خال ہے, اور اگر ہے بھی تو وہ جو وہاں پر ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہے اور کبھی کبھار جو ہے وہ پکڑ لیتے ہیں. دوسری باتیں یہ ہیں کہ جو بہت سے کیسز جو سامنے اب آ رہے ہیں وہ ذاتی حیثیت میں بھی ہیں. مثال کے طور پر ایک شخص نے جو ہے اپنی بیوی کو مار دیا, ایک بیوی نے اپنے شوہر کو مار دیا. تو یہ بہت سے ایسے معاملات ہیں جو کہ معاشی مسائل سے لے کر آگے بڑھ کر پھر یہ اس طرح قتل و غارت گری طرف جاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر افغانستان کے جو لوگوں کا ایک بہت بڑا گروپ ہے جو یہاں پر قتل و غارت گری کرتا ہے, لوٹ مار کرتا ہے اور چھینا جھپٹی کرتا ہے لوگوں سے, گاڑیاں سے لے کر, اور ٹیلی فون تو عام بات ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ بڑی تعداد میں یہاں موجود ہیں. اب یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ وہ سرکاری طور پر یہاں آئے ہوئے ہیں یا انٹیلیجنس کے لوگ ہیں افغانستان کے یا انڈیا کے یا کسی اور ملک کے. لیکن یہ کہ یہ بات اپنی جگہ پہ درست ہے کہ جو افغانی آئے ہوئے ہیں یہ بڑی تعداد میں حرکت کر رہے ہیں. دوسرے جو گروپ ہیں وہ بھی کر رہے ہیں, اور جہاں بھی موقع جب بھی کبھی جو انتظامیہ کمزور ہوتی ہے تو یہ ایسے باتیں ہوتی رہتی ہیں. اور یہ بات اس لیے ہو رہی ہے کہ اس وقت انتظامیہ بہت کمزور ہے اور کراچی کے معاملات میں اس کی دلچسپی بہت کم ہے. تو جو اگر وہ کرنا چاہیں, روکنا چاہیں بھی تو وہ روک نہیں پا رہے ہیں. اور اس وقت کی جو صورتحال ہے وہ کافی اب سنگین, ابھی تو یہ سنگین کا لفظ استعمال نہیں ہے, کراچی نے اس سے بھی برے حالات دیکھے ہیں, لیکن یہ ہوتی جائے گی وقت کے ساتھ ساتھ میں. تو اس کے لیے تدارکی انتظام کرنا ضروری ہے, ورنہ تو پھر یہ کافی بڑا پھیلے گا. اور یہ جو کیونکہ کراچی میں ایک تو اونرشپ نہیں ہے, لیڈرشپ نہیں ہے. جو لیڈرشپ پہلے تھی وہ لیڈرشپ میں نے بھی اپنا جو انہوں نے کام کیا وہ بہت خراب رہا, اور اس کی وجہ سے جو خلا پیدا ہو رہا ہے ایک نئی لیڈرشپ کو ابھرنے کا انتظار ہے لوگوں کو. اور وہ جب بھی کبھی ابھرے گی تو وہ یہاں لوگوں کی ہوگی, اور اس میں کوئی بہتری کی امید ہمیں نظر آئے گی اس وقت جس وقت یہ لیڈرشپ یہاں کی اپنی اٹھے گی. کیونکہ کراچی کا وہ شہر تھا کہ جو اگر فرض کرو گجرانوالہ میں کوئی پرابلم ہو جائے یا ڈھاکہ میں کوئی پرابلم ہو جائے یا پنڈی میں کوئی پرابلم ہو جائے یا ہری پور میں ہو جائے یا خانہ وال میں ہو جائے تو یہ لوگ سب کے ساتھ اٹھ جاتے تھے. اس کو بانٹا گیا بعد میں جو ضیاء الحق کے زمانے میں, جس کی وجہ سے کہ کراچی کو تقسیم ہوا. اور کراچی کا جو خاصہ تھا کہ وہ سب کے لیے ہمدردی رکھتا تھا اور جمہوریت کا علم بردار تھا, اسلام کی باتیں کرتا تھا, ان سب کو جو ہم لوگ بھی اس میں شامل تھے. تو اسٹوڈنٹس کو اسٹوڈنٹ تحریک کو پہلے دبایا گیا, یونیورسٹی آرڈیننس لاگو کیا گیا. یہ میں 60s کی بات کر رہا ہوں جب ہم ٹھیک ہو گیا. مرزا صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. قمر چیمہ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا صوبائی حکومت کو اپنے اقدامات میں مزید اضافہ کرنا چاہیے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنا بڑا کراچی شہر ہے, تقریباً 2.25 کروڑ کی آبادی, 2 کروڑ کی آبادی ہوگی اس شہر کی. اس شہر کو وہ پرانے انداز سے نہیں چلایا جا سکتا. آپ کو میکسیمم جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کو آئی ٹی کی جو ہے وہ سہولیات لینی پڑے گی, آپ کو اپنی پولیس کو جدید جو ہے وہ خطوط پہ استوار کرنا پڑے گا, اس کو اکوپ کرنا پڑے گا. اور پھر مزے کی بات ہے کہ ہمارے پاس ڈیٹا بھی تو نہیں ہوتا. دیکھیں جتنے بڑے بڑے اس طرح کے شہر ہیں یہ پراپر انفارمیشن اور ڈیٹا کے ساتھ ہوتے ہیں, کتنی آبادی بڑی, کس علاقے میں کتنا ہے. اور سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ کراچی کیونکہ ایک ہی تو جسے کہتے ہیں نا کھانے والی وہ جگہ ہے, تو ساری وہ ایم پی ایم ہو یا پیپلز پارٹی کی حکومت ہو, وہ سارے یہاں بیٹھے ہیں, لیکن کوئی بھی جو پاور ہے وہ ڈیوالو نہیں کرنا چاہتا, کوئی میئر کو پاور نہیں دینا چاہتا. اور اگر ہم لوکل باڈی سیٹ اپ لے کے بھی آئیں تو اس کو اتنا کمزور رکھا جاتا ہے تاکہ اس سیٹ اپ جو ہے اس سے کوئی ڈیلیور نہ کر پائے. سو یہ جو انسیکیورٹی ہے ہمارے سیاستدانوں کی کہ اگر یہ پاور عوام تک پہنچ گئی یا نچلے سطح تک پہنچ گئی, یونین کونسل تک اور تحصیل تک, یا جس طرح کراچی کی ڈسٹریبیوشن ہے اس تک نیچے سطح پہ جو پاور چلی گی تو اوپر جو ہے وہ خالی رہ جائیں گے. تو یہ
सियासी लोगों की इनसिक्योरिटी और लार्जली पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी है, क्योंकि वो पिछले 15 साल से इस शहर को और इस सूबे को रन कर रहे हैं। उनके पास कोई जवाब नहीं है कि वो ये कह सकें कि हम देख रहे हैं, हम समझ रहे हैं। और एक और बड़ा जो बुनियादी क्वेश्चन है कि आबादी बढ़ने की वजह से लोगों की बेरोजगारी और ये जो इन्फ्लेशन होने की वजह से लोगों के जो सवालात हैं वही बदल गए हैं। लोग तो ठीक हो गया बेसिक चीमा अपनी साहब, आपका रोटी पॉइंट भी कपड़े की सामने आ तरफ गया। भाग रहे बतूल, हैं। आपको क्या लगता है क्यों स्ट्रीट क्राइम्स में इतना इजाफा हो रहा है? कुछ लोग ये भी कहते हैं कि मौसमी सूरत हाल इसकी वजह है, कुछ लोग कहते हैं आबादी का बढ़ना इसकी वजह है। आपकी नज़र में वजूहात क्या है? देखिए, पहले भी ऐसा होता रहा है, और अगर आपको याद हो तो 2011 या 10 का कराची बदमनी केस था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कराची से में काम करने वाली 10 या 11 या 13 पॉलिटिकल पार्टी, सब छोटे बड़े ग्रुप्स को बुलाया था और कहा था कि इसको एड्रेस करें। एपेक्स कमेटी की मीटिंग हुआ करती थी तकरीबन हर हफ्ते, और इवेंचुअली हमने पॉलिटिकल डिसमेंटलिंग तो देखी, लेकिन क्या निचले दर्जे पे वो अमन अमान हो सका? उसकी वजह ये थी, मैं आपको याद करवाऊं कि वसीम अख्तर साहब ने क्यों रिजाइन किया था। उन्होंने इसलिए रिजाइन किया था कि आप क्यों मेयर बनाते हैं, आप क्यों लोकल बॉडीज बनाते हैं, अगर आपने इख्तियारात नहीं देने, आप इलेक्शंस नहीं करवाते। एमक्यूएम का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ क्या झगड़ा था? अब तक एमक्यूएम के जो टूटे हुए ग्रुप्स थे, जो दोबारा इकट्ठे सियासत करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका ये इतराज है कि आप सेंसस तो करवाएं। 1980 और 1990 से लेके जितना भी जो भी सेंसस हुआ था, उसमें ये लोग मुतमईन ही नहीं है कि जिस तरह से कराची की आबादी को अनाउंस किया गया है। तो जिस को आप डाटा वाइज एड्रेस करने में इंटरेस्टेड नहीं है, तो उसका अमन अमान कैसे बहाल होगा? और ये जो स्ट्रीट क्राइम है, ये तब तक नहीं खत्म हो सकता जब तक वहाँ के जो लोकल गवर्नमेंट बेहतर बनाए। और कराची गवर्नेंस जमात इस्लामी के दौर में बहुत बेहतर रही थी, फिर मुस्तफा कमाल साहब के दौर में बहुत बेहतर रही थी, लेकिन उससे पहले और उसके बाद में बेहतर नहीं रही। ठीक हो गया। आरिफ चौधरी साहब, आपको क्या लगता है क्यों स्ट्रीट क्राइम्स में इजाफा हो रहा है दिन ब दिन, और क्यों कंट्रोल नहीं हो पा रही लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन? आए दिन हम डकैती, मजाहमत पे फायरिंग सुन रहे हैं। इतना असलहा एक आम शहरी के पास आ कैसे रहा है? एक जानिब तो हम ये भी क्लेम करें कि मौशी सूरत हाल इसकी वजह हो सकती है, आबादी का बढ़ना या आबादी को काउंटर ही ना करना इसकी वजह हो सकती है। आपकी नज़र में ओवरऑल सिचुएशन किस तरफ जा रही है? नुसरत मिर्जा साहब ने हवाला दिया था न्यूयॉर्क का कि ये न्यूयॉर्क जितना बड़ा तो नहीं, उसके करीब करीब है। न्यूयॉर्क में क्राइम कहते हैं बहुत ज्यादा। न्यूयॉर्क जो था, इसमें लेट 80s में रूडी गिuliani के आने से पहले क्राइम बहुत ज्यादा था। स्ट्रीट क्राइम की कोई मिसाल नहीं दुनिया में दी जा सकती, इस तरह का था। लेकिन एक मेयर आया रूडी गिuliani, जिसने आके ऐसा काम किया कि उसके बाद उसी न्यूयॉर्क में अमन कायम हुआ, और उसी जगह पे लोगों को, यानी रात दिन 42nd स्ट्रीट से हम गुजर नहीं सकते थे दिन के वक्त। जबकि मैंने वहां फिर एसएम जफर साहब और मैं थे, और मैंने कहा 90s में जाके, मैंने कहा जफर साहब ये है काम रूडी गिuliani का कि रात के इस पैर में 12-1 बजे के बाद हम यहाँ फंक्शन में तकरीरें करके तो इस वक्त फिर रहे बाहर 42nd स्ट्रीट और 8th एवेन्यू के करीब करीब। तो बात यह है कि जो कराची का मसला है, कराची में सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि पुलिस जो एक ही तबका जो है, एक ही हुकूमत बड़े अरसे से चल रही है, और उन्होंने जो पुलिस रखी हुई है वो बिल्कुल अपने जाती उनके यानी है वो लोग जो जिन्हें उन्होंने अपने जाती ताल्लुकात की बुनियाद पे रखा है, वहां वो तसव्वुर ही नहीं है। आपने कभी देखा है कि इम्तिहानों में जितनी नकल वहां होती है, सिंध में होती है, किसी और जगह नहीं होती। और इसी तरह लोग जो है वो जब आप बैरक पे नहीं रखेंगे, आप लोगों को वैसे ही अपने ताल्लुकात की बुनियाद पर रखेंगे, और फिर ये कि जाती तौर पर ये जो अशराफिया या ये जो गवर्नमेंट है वहां की, उन्होंने इस तरह का सिस्टम रखा हुआ है कि बंदा कॉम्पिटेंट हो या ना हो, लेकिन वो उनके लिए डिलीवर कर सके, उनकी खिदमत कर सके, तो वो पुलिस में रहेगा या बाकी सर्विसेज में भी ऐसा है। तो ऐसी सूरत हाल में देखिए, इन्हें अगर तो वाकई इंटरेस्टेड होते कराची को सही करने में, तो फिर इन्हें पुलिस भी उसकी उसी तरह की रखनी चाहिए जिस तरह की इस तरह के मेट्रोपॉलिटन सिटीज की होती है। और चूंकि किसी की कोई दिलचस्पी नहीं है, दिलचस्पी सिर्फ ये है कि आपने अपना काम चलाना है, लोगों के साथ मिलके आपने जितना माल बनाना है वो आप बना रहे हैं, ऐसे ऐसे लोगों को इतने मफादात। और अब ये है कि जब आप ऊपर से कुछ करप्शन कर रहे होते हैं, तो नीचे वाले अफसर जो है वो बिल्कुल वो भी आजाद होते हैं। यही जो आज हाल पाकिस्तान में, अदरवाइज आप ओवरऑल देख रहे हैं कि इतनी ज्यादा
खुली छुट्टी दे दी गई है, यानी पुलिस को कि आप जो मर्जी करें, खवातीन के साथ ज्यादती करें, अपाहज और माजूर लोगों को पकड़ ले, बूढ़ों को पकड़ ले, बच्चों को पकड़ ले। तो ये आप जब इस तरह खुली छुट्टी देते हैं अपने सियासी और जाती मफादात के लिए, फिर मत तवक्को रखे कि वो पुलिस जो है वो इंसानी ठीक है आरिफ चौधरी साहब, आपका पॉइंट भी आ गया है। देखते हैं हमारे व्यूअर्स का क्या मानना है। 95% ये समझते हैं कि जी हाँ, सूबाई हुकूमत को मजीद इकदाम करने चाहिए, जबकि 5% का ये मानना है कि सूबाई हुकूमत जो इकदाम कर रही है वो काफ़ी है। अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, आपसे इजाज़त चाहेंगे अल्लाह के बाद।